بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. معزز حاضرين، مجلسوں کے آداب سے متعلق سلسلے کی آج انشاءاللہ آخری کڑی ہوگی، جس میں دو یا تین مسئلوں کا ذکر ہوگا. سب سے پہلی چیز، باب تحریم ابتداء الكافر بالسلام، یعنی اگر کسی غیر مسلمان سے آمنا سامنا ہو جائے تو سلام میں خود کو پہل نہیں کرنی چاہیے. اس میں دو روایتیں مؤلف حفظہ اللہ نے پیش کی ہیں. پہلی روایت صحیح مسلم کی بیان کردہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، لا تبدأ اليهود والنصارى بالسلام فإذا لقيتم أحدهم في طريق فاضطروه إلى أضيقه. کہتے ہیں کہ یہود و نصارا سے ملاقات پر تم سلام کی ابتدا مت کرو، جب تم میں سے کوئی اپنے راستے میں ان کو پالے تو اس کا راستہ تھوڑا سا تنگ کر دو، راستے کے درمیان سے تم جاؤ، وہ راستے کے کنارے سے چلے. دوسری روایت ابو بصرہ الغفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے، جس کو امام بخاری نے الادب المفرد میں اور ابن ماجہ وغیرہ نے صحیح سند سے روایت کیا ہے. کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، انی راکب غدا الی یہود، کل میں یہودیوں کے ہاں جانے والا ہوں، فلا تبدؤہم بالسلام، تو تم میرے ساتھ چل رہے ہو تو سلام میں تم پہل مت کرو. فاذا سلموا علیکم فقولوا علیکم، اور وہ تمہیں سلام کریں تو تم صرف اتنا جواب دو، وعلیکم وعلیکم، وعلیکم السلام نہیں وعلیکم. یہ دو روایتیں مؤلف نے پیش کر کے جو بات بیان کرنا چاہی وہ یہ ہے کہ سب سے پہلی بات تو یہ کہ کافروں کو سلام بھیجنے میں ابتدا مسلمان کو نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ سلام ایک دعا ہے، اللہ کا نام ہے، اور اس کا وہ مستحق ہے جو اللہ کو مانتا ہے، اس کا وہ مستحق ہے جو اللہ کو مانتا ہے، اللہ پر ایمان رکھتا ہے، اللہ پر یقین ہے اسے کہ میرا اللہ موجود ہے، وہ مجھ پر سلامتیاں بھیجے گا. جس کو اللہ سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے، جو اللہ کو مانتا ہی نہیں ہے، جس کو اللہ پر ایمان و یقین ہی نہیں ہے، تو اس پر اللہ کا نام کیوں، اس پر اللہ کے نام کی اللہ کی طرف سے سلامتیاں کیوں؟ تو اس لحاظ سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ابتدا کرنے سے منع کیا. اور اگر وہ سلام کہہ دیں، وہ السلام علیکم کہہ دیں، تو چونکہ ایک شبہ ہے، اور اس زمانے میں یہ حقیقت بھی تھی کہ یہودی اور نصارہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آتے تو السلام کے نام پہ السلام کے بجائے السام کہا کرتے تھے، السلام کے بجائے السام کہا کرتے تھے، جس کا معنی ہلاکت، بربادی، موت، یعنی اللہ کے نبی کو بددعائیں دیا کرتے تھے. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حقیقت کو سامنے رکھتے ہوئے امت کو یہ تعلیم دی کہ ان یہودیوں سے، ان نصارہ سے کوئی امید نہیں ہے کہ وہ آ کے تمہیں سلام ہی کریں، وہ بددعا بھی دے سکتے ہیں، جیسا کہ اللہ کے نبی کے زمانے میں اللہ کے نبی کے ساتھ ان لوگوں نے کیا، جن کو یقین تھا کہ اللہ کے نبی ہی ہیں، محمد علیہ الصلوۃ والسلام ہی اللہ کے نبی ہیں، اس کے باوجود ان لوگوں نے اللہ کے نبی پر بددعائیں کی، تو یہ تو مسلمانوں پر کیا، مسلمانوں کا کیا احترام کریں گے، یہ مسلمانوں کو کیا دعائیں دیں گے. لیکن چونکہ وہ بول چکے ہیں، وہ کہہ چکے ہیں، تو ایک مسلمان باادب ہوتا ہے، اخلاق والا ہوتا ہے. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اتنا کہا کہ سنو، جو انہوں نے کہا ہے وہی ان پہ لوٹا دو، جو انہوں نے کہا ہے وہی ان پہ لوٹا دو. وعلیکم کا معنی ہوتا ہے، جیسے انگلش میں کبھی آپ کہہ دیتے ہیں، کوئی کہے آپ کو دعا دے تو آپ کہتے ہیں سیم ٹو یو، تو سیم ٹو یو کا معنی ہے اس میں، جو آپ نے اگر بد دعا دی ہے تو وہی آپ کے لیے، دعا دی ہے تو وہی آپ کے لیے.
سیم ٹو یو کا معنی ہے آپ پر بھی وہی ہو جو آپ نے میرے لیے کہا ہے. تو اس میں یہ پتا چلتا ہے کہ اہل کتاب ہوں کہ غیر مسلمان، عمومی طور پر ابتدا مسلمانوں کی طرف سے سلامتی کی نہیں ہونی چاہیے. میں نے علت بیان کی کیونکہ وہ اللہ کو مانتے نہیں ہیں، اور السلام اللہ کا نام ہے، اللہ کا نام السلام ہے، اور اللہ کا نام جس کے پاس باعزت نہیں ہے، جو اللہ کی کوئی عزت، کوئی مقام، کوئی مرتبہ نہیں رکھتا ہے، اللہ کے نام کی کوئی لاج اس کے پاس نہیں ہے، تو آپ کو نہیں چاہیے کہ آپ اللہ کا نام وہاں جا کر کے نعوذ باللہ ذلیل کریں. اور اگر کوئی ایسی مجلس ہے، کچھ ایسے لوگ ہیں جہاں پر مسلمان غیر مسلمان مکسڈ گیدرنگ ہو، تو ویسی جگہ آپ سلام کر سکتے ہیں، لیکن آپ کا مقصد مسلمان ہوں گے، مقصد مسلمان ہوں گے. جیسے اسامہ رضی اللہ عنہ کی ایک حدیث ہے جس کو کہ بخاری مسلم دونوں نے روایت کیا، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایک مجلس پر سے گزرے جسے مسلمان، مشرک، یہودی، بت کے پجاری سب بیٹھے ہوئے تھے. اللہ کے نبی نے ان کو سلام کیا، فسلم علیہم النبی، اللہ کے نبی نے ان کو سلام کیا، سب کو سلام کیا. تو ایک طرف آپ ان کو سلام کرنے سے منع کریں، اور دوسری طرف ایسی گیدرنگ جس میں مکسڈ ہیں تو آپ نے سلام کیا، تو دونوں حدیثوں کو ایسے ملا کر کے ہم سمجھیں گے کہ اللہ کے نبی نے اس میں جو مسلمان ہے ان کو آپ نے سلام کیا ہے، اس میں جو مسلمان ہے ان کو آپ نے سلام کیا ہے. اب اس میں ایک اور لفظ گزرا، فاضطروه الى اضيقه، اگر کسی یہودی یا نصارہ سے، نصرانی سے آپ کا آمنا سامنا راستے میں ہو جائے تو اسے تنگ کر دو. یہ اس وقت کی بات ہے جب اسلام الحمدللہ غالب تھا، عزیز تھا، طاقتور تھا، اور اسلام الحمدللہ اپنی پوری قوت و طاقت رکھتا تھا، اور اسلام ایک افیکٹو دین تھا جو دوسروں پہ اپنے افیکٹس رکھتا تھا. اور یہ جو تنگ کرنے کا مقصد ہے، اس لیے نہیں کہ اسے تنگ کرنا اسلام چاہتا ہے، اس لیے نہیں کہ اس کو ذلیل کیا جائے، اس لیے کہ جس مذہب کو مان کے وہ زندگی گزار رہا ہے وہ مذہب اس کو ذلت ہی دے گا. اسلام میں آ جائے تو اسے کل سے وہی عزت ہے جو آج اس کو عزت ہے، اسلام میں داخل ہو جائے تو اس کو وہی عزت ہے جو عزت اس مسلمان کو اللہ نے دے رکھی، کیونکہ زمین اللہ کی، کائنات اللہ کی، حکم اللہ کا، چلتا اسی کا ہے، وہ چاہے تو جو چاہے وہ ہو جائے، وہ نہ چاہے پوری دنیا بھی چاہ لے تو نہ ہو سکے. تو اس کا کوئی یہ معنی نہ سمجھے کہ اسلام غیر مسلمانوں کو تنگ کرتا ہے، اسلام غیر مسلمانوں کو ٹارچر کرتا ہے، یا نعوذ باللہ اسلام ایک قسم کی ڈومینیٹنگ اپنے اندر رکھتا ہے. ڈومینیٹنگ ہے لیکن اس معنی میں کہ سامنے والا اسلام میں آ جائے، سامنے والا مسلمان بن جائے، اسلام کو سمجھنے کی کوشش کرے. ورنہ اسلامی تاریخ میں مسلمان حکمران جتنے آئے ہیں جنہوں نے حقیقی معنوں میں اسلام کو پریکٹس کیا ہے، خصوصی طور پر خلفاء راشدین کو آپ لے لیں، ابو بکر صدیق، عمر بن خطاب، عثمان بن عفان، علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہم، ان کو آپ لے لیں، ان کے زمانے میں کسی غیر مسلمان پر ظلم ہوا ہو کہیں ثابت نہیں کیا جا سکتا. ان کے زمانوں میں مسلمانوں نے غیر مسلمانوں پر ظلم کیا، ان کا حق مارا ہو، یہ کہیں کوئی ثابت نہیں کر سکتا. تو یہ اسلام ہمیں سکھاتا ہے، اور یہ جو تنگی کا مسئلہ ہے یہ ان کو اسلام کی طرف بلانے، اسلام کی عزت ان کو بھی دلانے، اور اسلام کا مقام پہچاننے، اور اسلام میں داخل ہونے کی ایک قسم کی دعوت ہے. ایک دعوت زبانی ہوتی ہے، ایک دعوت عملی ہوتی ہے، ایک دعوت ان لوگوں کے لیے جو سمجھتے نہیں ہیں، ان کو کچھ اور ناحیوں سے، کچھ اور طریقوں سے دعوت دی جاتی ہے. تو یہ بھی ایک دعوت کا طریقہ ہے، یہ بھی ایک دعوت کا طریقہ ہے کہ اس کو تنگ کیا جائے، یا وہ تنگ راستے پہ آ جائے تو وہ ہو سکتا سوچنے میں مجبور ہو، ہو سکتا وہ اسلام کے بارے میں کچھ اس انداز سے پازیٹیولی سوچ، وہ عام طور پر نگیٹو سوچ آتی ہے اس سے کہ تنگ کیا جا رہا ہے. لیکن وہیں پر جب مسلمانوں کی حکومت ہو، جو حقیقی معنوں میں اسلام کی پریکٹس کر رہے ہوں، اس کے ساتھ انصاف کا معاملہ کریں گے تو یقیناً وہ امپریس ہو کے رہے گا، وہ مرعوب ہو کے رہے گا، وہ امپریس ہو کے رہے گا، اسلام سے متاثر ہو کے رہے گا. تو اس کو اسلام کی پوری تعلیمات میں جوڑ کر ملا کر کے دیکھیں تو یہ ایک احسان ہے اس پہ، یہ تنگی نہیں ہے، یہ
یہ اس کو تنگ کرنا، اس کو کسی قسم کا خوف اس کے دل میں ڈالنا، یہ مقصد نہیں ہے، یہ ایک احسان ہے اس پہ تاکہ وہ اپنی اس ذلت سے نکل کر کے اللہ کے دین میں، دین اسلام میں آ جائے، جو صرف مسلمانوں کا نہیں ہے بلکہ پورے انسانوں کا ہے، پورے انسانوں کا ہے. اور آج کل جیسے ہمارے اپنے حالات ہیں، جن حالات میں مسلمان نعوذ باللہ بڑے افسوس کے ساتھ اپنی برائیوں کی وجہ سے، اپنی کوتاہیوں کی وجہ سے، قرآن و سنت کو چھوڑنے کی وجہ سے خود ذلیل ہیں، تو وہ کیا کسی کو تنگ کریں گے؟ بلکہ وہ تنگ کیے جاتے ہیں، ان کو تنگ کیا جاتا ہے. جس معاملے کا یہاں پر اللہ کے نبی نے ان کے ساتھ حکم دیا، مسلمانوں کے ساتھ وہ معاملہ یہاں پہ کیا جاتا ہے. کیوں؟ کیونکہ ہم نے جو اسلام اپنے پاس رکھا ہے اس کو صحیح طور پہ سمجھا نہیں ہے. سمجھا ہے تو اس کو اپنی پریکٹس میں ہم نے لایا نہیں ہے. اگر پریکٹس میں لاتے تو اللہ تعالیٰ جیسے کہتے ہیں کہ وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، کمزور مت پڑو، غم مت کرو، اگر تم حقیقی معنوں میں مؤمن رہو گے تو اللہ تعالیٰ تم کو اونچا کر کے رہے گا، اللہ تعالیٰ تم کو اونچا کر کے رہے گا. اور اللہ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ یقیناً تمہاری مدد کر کے رہے گا، لیکن ہم نے اللہ کی مدد نہیں کی، ہم نے اللہ کی مدد نہیں کی، تو غلطی ہماری اپنی ہے. تو ایسے حالات میں ہم ان کو تنگ کریں گے، ہم ان کو تنگ کرنا چاہیں تو یہ خامخواہ اپنے آپ کو مصیبت میں ڈال لیں اور اپنے آپ پر مصیبتیں لانے کے برابر ہے. تو اسلامی جو احکام ہوتے ہیں وہ احکام اپنے اندر کچھ مقاصد رکھتے ہیں. اسلامی احکام ایسے نہیں ہیں کہ اس کا مقصد حاصل ہو نہ ہو، پازیٹو اس کے اثرات ہوں کہ نگیٹو اثرات ہوں، ہر حال میں ہم کو کرنا ہی کرنا ہے، ایسا نہیں ہے. اسلام اس کے ایفیکٹس کے ساتھ ہے، اسلام اس کے نتائج کے ساتھ ہے، اسلامی احکام اس کے نتائج کے ساتھ ہوتے ہیں. جہاں پر آپ کی کسی پریکٹس سے کوئی غلط نتیجہ نکل سکتا ہے، کوئی غلط معنی پیدا ہو سکتا ہے، جہاں پر آپ کی پریکٹس سے نقصان ہو سکتا ہے، تو وہاں پر آپ کو اگر شریعت نے اجازت دی تو پریکٹس چھوڑ بھی سکتے ہیں آپ. جیسے ایک قاعدہ بیان کرتے ہیں، امر بالمعروف نہی عن المنکر، بھلائیوں کا حکم دینا، برائیوں سے روکنا، یہ شریعت میں ایک واجب ہے. اسلام کے جو اہم اصول فنڈامنٹلز ہیں اس میں سے ایک فنڈامنٹل یہ بھی ہے کہ بھلائیوں کا حکم دو، برائیوں سے روکو. لیکن اگر آپ جانتے ہیں کہ کوئی آدمی بیٹھ کے کوئی برائی کر رہا ہے، اگر آپ اسے جا کے روکیں گے تو وہاں بیٹھنے کے بجائے آ کے بیچ راستے میں وہ کرے گا، سب کے سامنے وہ کرے گا، چھپ کے کر رہا ہے، دکھا کے کرے گا، تو آپ کا روکنا منع ہے وہاں پہ، آپ کا روکنا منع ہے. کیونکہ آپ کے روکنے کے ذریعے برائی اور پھیل رہی ہے، کم نہیں ہو رہی ہے، برائی اور پھیل رہی ہے. یہ ایک میں نے مثال دی تو یہ سمجھانے کے لیے کہ اسلامی احکام وتھ میننگس، اس کی کچھ حکمتیں ہوتی ہیں، اس کے کچھ مقاصد ہوتے ہیں، ان مقاصد کو دیکھ کر کے ہی احکام پر عمل کیا جاتا ہے. اور یہاں پر میں ایک ضروری تنبیہ کرتا ہوں کہ ہر عام آدمی اپنے حساب سے سوچ کر کہ یہ کریں گے تو یہ نقصان ہے، آج یہ چھوڑ دو، یہ کریں گے تو یہ نقصان ہے، آج یہ چھوڑ دو، ایسے نہیں چلے گا. ایک چھوٹی سی بات بھی آپ کو چھوڑنی ہو تو آپ علماء سے رجوع کریں، فتویٰ لیں، اس کے بعد آپ چھوڑیں. جیسے مثال کے طور پر اگر میں اپنی داڑھی شیو کروں گا تو مجھے جاب ملے گا، ورنہ جاب نہیں ملے گا، اور مجھے جاب ملے گا تو میں اپنے بیوی بچوں کو پال پاؤں گا، میں یہ صدقہ کروں گا، یہ خیرات کروں گا، مسلمانوں کو اتنا فائدہ کروں گا، تو اگر نہیں کروں گا تو نہ نقصان ہو جائے گا، اتنا نقصان ہوگا، چلو داڑھی شیو کر لو، داڑھی مونڈ لو. اس انداز سے اگر ہر کوئی اپنے حساب سے عمل کرتا چلا جائے، شریعت کے اعمال کو چھوڑتا چلا جائے، تو شریعت نہیں رہے گی، منمانی بن جائے گی، منمانی بن جائے گی. یہ تنبیہ بڑی ضروری سمجھتا ہوں میں، یہاں پر کوئی غلط فہمی پیدا نہ ہو کسی کے ذہن میں کہ صرف ہم اپنے ذہن سے مقصد کو سمجھیں، جب مقصد ہم کو دکھائی نہ دے ہم چھوڑ دیں اس کو، ہم چھوڑ دیں اس کو، اس حکم پہ عمل نہ کریں، ایسے معاملات نہیں ہوتے ہیں. میں نے معاملات کو سمجھنے کے لیے، چونکہ آج کے اپنے ماحول میں، جس ماحول میں مسلمانوں کو دہشت گرد ظلمن الزام کے طور پر دہشت گرد بتایا جاتا ہے کہ یہ، اور تاریخ سے ثابت کرنے کی کوشش کی جاتی ہے کہ مسلمانوں نے یہ ظلم کیا، وہ ظلم کیا، مسلمان حکمرانوں نے غیر مسلمانوں کے عبادت گاہوں کو توڑا، فلاں توڑا، ایسی کوئی بات نہیں ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ ایسے حالات میں ہے جن حالات میں اسلام غالب ہوتا ہے، اور اسلام اپنے ہر ماتحت کا، اپنی رعایا میں سے ہر ایک کا بھلا چاہتا ہے. تو یہ بھی بھلا چاہنے کا ایک طریقہ ہے جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ذکر کیا ہے. اور یہ جو ٹاپک ہے یہ کافی ڈیٹیلز چاہتا ہے، انشاءاللہ کسی اور موقع پر اس کے ڈیٹیلز ہوں گے. جو میں نے بتایا اس سے انشاءاللہ بات شاید سمجھنے میں آسانی ہو جائے گی. اس کے بعد جو مؤلف نے ایک اور حدیث پیش کی ہے، ایک اور باب پیش کیا ہے، باب اثم من احب ان یتمثل له الناس قیاما، کہ اس آدمی کا کیا گناہ ہے،
یا اس آدمی کا کیا حکم ہے جو یہ چاہتا ہے کہ وہ آئے تو لوگ اٹھ کے لیے اٹھ کے کھڑے ہو جائیں، وہ آئے تو لوگ اس کے لیے اٹھ کے کھڑے ہو جائیں، تو اس کا کیا حکم ہے؟ اس کے تعلق سے مؤلف فتح اللہ نے دو روایتیں پیش کی ہیں. پہلی روایت امام بخاری کی ادب مفرد کی روایت اور ابو داؤد کی روایت ہے. کہتے ہیں ابو مجلز کہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ ہمارے پاس آئے، عبداللہ ابن عامر اور عبداللہ ابن الزبیر یہ دونوں بیٹھے ہوئے تھے رضی اللہ عنہم، یہ دونوں بیٹھے ہوئے تھے. جیسے ہی معاویہ ان کے پاس آئے، وہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ آئے معاویہ خلیفہ تھے، تو کہتے ہیں فقام ابن عامر وقعد ابن الزبیر، ابن عامر اٹھ کے کھڑے ہو گئے ان کے لیے، ابن الزبیر بیٹھے ہی رہے، ابن الزبیر بیٹھے رہے وہ اٹھ کے کھڑے نہیں ہوئے. وکان ارزنہما، کہتے ہیں یہ بڑے سمجھدار تھے، یہ بڑے فقیہ آدمی تھے، بڑے عقل مند آدمی تھے. فقال معاویہ، تو فوری معاویہ رضی اللہ عنہ نے کہا، قال النبی علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ کے نبی کہتے ہیں، من سرہ ان تمثل له عباد اللہ قیاما، جس کو یہ اچھا لگے کہ لوگ اس کے سامنے اٹھ کے کھڑے ہو جائیں تو وہ اپنا جہنم کا گھر بنا لے، وہ اپنا جہنم کا گھر بنا لے. یہ ایک روایت ہے. دوسری روایت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، امام ترمذی بخاری عدل مفرد کی روایت ہے. کہتے ہیں ما کان فی الدنیا شخص احب الیہم من رؤیت من النبی، یعنی کسی کو دیکھ کر کے اگر خوشی ہوتی تھی تو اللہ کے نبی جیسا کوئی ان کے پاس نہیں تھا جن کو دیکھ کے ان کو خوشی ہوتی تھی، ویسا کوئی نہیں تھا. وَكَانُوا إِذَا رَأَوْهُ، ایسے شخص کے موجودگی میں بھی جب یہ اللہ کے نبی کو دیکھ لیتے تو اٹھ کے ٹھہرتے نہیں تھے، ایسے شخص کو بھی آتا ہوا دیکھ لیتے تو یہ اٹھ کے ٹہرتے نہیں تھے. لما كانوا يعلمون من كراهته لذلك، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اللہ کے نبی کو یہ سخت ناپسند ہے، اللہ کے نبی کو یہ سخت ناپسند ہے کہ آپ آئیں اور لوگ کھڑے ہو جائیں. اور خود اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا کہ جس کو یہ اچھا لگے کہ وہ آئے تو لوگ اٹھ کر کھڑے ہو جائیں تو وہ آدمی اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے، وہ آدمی اپنا گھر جہنم میں بنا لے، یعنی جہنم رسید ہوگا، جہنم میں ہو جائے گا اپنے اس عمل کی وجہ سے. تو اس سے یہ پتا چلتا ہے کہ اگر کوئی آدمی یہ چاہتا ہے کہ میں جاؤں تو سب، ایک ہوتا ہے اٹینشن دیں، سب دیکھیں کون آیا کون آیا، یہ مسئلہ تھوڑا سا ہلکا ہو سکتا ہے، لیکن نیتوں کے اعتبار سے، نیتوں کے اعتبار سے دکھاوا بھی ایک چیز ہوتی ہے، وہ الگ مسئلہ ہے. دکھاوے کے لیے میں جاؤں تو لگے کہ کوئی آیا ہے، لگے کہ میں آیا ہوں، ایسا بھی درست نہیں ہے. اور کوئی یہ چاہتا ہے کہ میں جاؤں تو سب کھڑے ہو جائیں، تو ایسا کرنا شریعت میں حرام ہے، ایسا کرنا شریعت میں حرام اور ناجائز ہے. چاہے آپ جس کمپنی کے باس کیوں نہ ہوں، چاہے کوئی آدمی کسی بڑے سے بڑے کنٹری کا پرائم منسٹر کیوں نہ ہو، چاہے کسی گھر کا بڑا آدمی کیوں نہ ہو، اگر وہ یہ چاہتا ہے کہ میں آؤں تو لوگ اٹھ کے کھڑے ہو کر میرا استقبال کریں، میرے احترام میں اٹھ کے کھڑے ہو جائیں، تو اللہ کے نبی کا یہ فیصلہ ہے کہ اسے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنانا چاہیے. اگر کافر ہے تو جہنم ہی میں ہے، اگر مسلمان ہے تو اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے، اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. اب جب یہ منع ہے تو ٹھہرنے والوں کو ٹھہرنا نہیں چاہیے. کیوں کسی حرام کام میں مدد کریں؟ کیوں کسی کو جہنم جانے میں مدد کریں، جہنم بھیجنے میں اس کی مدد کریں؟ یہ شرعی بھی درست نہیں ہے، نہ اس کا یہ پسند کرنا درست ہے، اور نہ ہی کسی گناہ میں کسی کا ساتھ دے کر گناہ میں اس کو ڈھکیلنا، یہ بھی درست نہیں ہے. جیسے عام قاعدہ ہے، قرآن کی آیت ہے، تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، نیکیوں میں تقوی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد ضرور کرو، لیکن گناہ کے کاموں میں، سرکشی کے کاموں میں، اور جو لمٹس ہیں شریعت کے اس کو کراس کرنے میں کسی کی مدد مت کرو، کسی کی مدد مت کرو. تو آپ اٹھ کے ٹھہر رہے ہیں تو کوئی آپ مدد کر رہے ہیں آپ اس کی، کہ وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنائے، حرام کام کرے. تو اسی لیے علماء یہ کہتے ہیں کہ شرعاً درست نہیں ہے، اور دلیل کے طور پر کئی چیزیں پیش کی ہیں، اس میں سے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عبداللہ ابن عامر کے اٹھ کر کھڑے ہونے پر انکار کرنا ایک دلیل ہے. عبداللہ ابن عامر، عبداللہ ابن زبیر بیٹھے ہوئے، معاویہ جیسے ہی آگئے عبداللہ ابن عامر کھڑے ہو گئے، فوراً معاویہ نے انکار کیا، فوراً معاویہ رضی اللہ عنہ نے انکار کیا. تو اس بات کی دلیل ہے کہ جیسے اس کو یہ چاہنا جائز نہیں ہے، ویسے اٹھ کر ٹہرنے والوں کے لیے اٹھ کر ٹہرنا بھی جائز نہیں ہے. بعض لوگوں نے اس کا معنی یہ سمجھا ہے کہ یہ چیز بنا ہے کہ آدمی بیٹھا رہے باقی لوگ ٹھہرے رہیں، آدمی بیٹھا رہے باقی لوگ ٹھہرے رہیں، یہ مراد نہیں ہے اس سے. مراد کیا ہے؟ جیسے میں نے واضح کیا، کوئی آئے تو اٹھ کے ٹھہریں،
کوئی آئے تو اٹھے ٹھہرے، جیسے عام طور پر اسکولس میں ہوتا ہے، جیسے ٹیچر آ جائے تو سب کو اٹھے ٹھہرنا ہے، پھر ٹیچر کہتا ہے کہ بیٹھو تب بیٹھیں گے، یا پھر کئی اور جگہ ہوتا ہے، کئی اور مجلسیں ہوتی ہیں جہاں پر عام طور پر یہ طریقہ ہے، عام طور پر طریقہ ہے کہ وہ آئے تو سب کو اٹھ کے ٹھہرنا ہے، وہ بیٹھیں اسی کے بعد بیٹھنا پڑے گا آپ کو. یہ شرعاً اسلامی شریعت کے حساب سے غیر مناسب عمل ہے، اور جو ایسا چاہتا ہے اس کے لیے جہنم، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا ہے. آخری بات ہے، باب کل لہو باطل الا ما استثنی، انشاءاللہ اس کو ہم اگلے درس میں پڑھیں گے. انشاءاللہ اگلے درس سے ایک نئی کتاب شروع ہونے جا رہی ہے، وہ ہے کتاب الدعوات، یعنی دعائیں، دعاؤں سے متعلق کیا کیا چیزیں شریعت میں منع ہیں، دعاؤں میں کیا کیا جا سکتا ہے یہ تو پتا ہے، کیا نہیں کیا جا سکتا یہ یہاں پہ پتا چلے گا، کیا کیا بچنا ہے اس کے تعلق سے انشاءاللہ اگلے درس میں بات ہوگی. آج جو ہوا اس کے سبحانک اللہم بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.